فارش التراب يضمني. تو اس قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بنيا. اب بنيا کو نوٹ کیجئے, اے میرے چھوٹے سے بچے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے, یہ پیار سے ہے. والدین کے لیے بیٹے جوان ہو جائے تب بھی بچے ہی رہتے ہیں, وہ محبت ان سے اسی طرح کرتے ہیں جیسے چھوٹے بچوں سے کی جائے. تو یہ اس میں تصغیر ہے, یا بنیا اے میرے چھوٹے سے بچے. لا تشرک باللہ, اللہ کے ساتھ شرک مت کیجو. ان الشرک لظلم عظیم, شرک بہت بڑا ظلم ہے. اور ہم نے وصیت کی ہے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں, یہ بھی فطرت انسانی میں ہے, والدین کا شکر ادا کرنا, والدین کے حقوق تسلیم کرنا, ماننا, ان کی خدمت کرنا. بچپن میں انہوں نے انگلی پکڑ کر تمہیں چلایا تھا, اب ہو سکتا ہے بوڑھے باپ کو انگلی پکڑ کر آپ کو چلانا پڑے. تو اس کو اپنی طرح منسوب کیا. کیوں؟ اگر حضرت لقمان کہتے تو اس میں ذرا جھجک والی بات تھی کہ اپنے حقوق اپنے بچے کو بتا رہے ہیں. اللہ نے مضمون کی تکمیل کے لیے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ, اس سے پہلے سورہ عنکبوت میں آیا ہے, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا, ہم نے انسان کو وصیت کی ہے والدین کے حق میں, بھلائی کی, نیک سلوک کی. اچھا, والدین میں سے والدہ کا معاملہ والد کے مقابلے میں بہت بڑھتا ہے. والد تو آپ کو معلوم ہے, جو بھی ایک تعلق ہوا بیوی سے اس کے بعد کا جو سارا معاملہ ہے وہ تو ماں کے پیٹ میں, ماں کا خون چوس کر وہ بچہ پل رہا ہے. حملت امہ وہن علی وہن, اسے اٹھائے رکھا اس کی ماں نے کمزوری پر کمزوری جھیل کر. وفصالہ فی عامین, پھر دو سال تک جوں کی طرح چمٹا رہا ہے اور اس کا دودھ پیتا رہا ہے, اس کی توانائی سک کرتا رہا. لہذا والدہ کا حق والد کے مقابلے میں ایک حدیث نبوی کی روح سے تین گنا ہے. یہ بہت اہم نقطہ ہے. یہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی نے حضور سے پوچھا, حضور میرے حسن سلوک کا اولین مستحق کون ہے؟ فرمایا تیری ماں. کہا ان کے بعد؟ فرمایا تیری ماں. تیسری مرتبہ پوچھا ان کے بعد؟ تیری ماں. چوتھی مرتبہ پوچھا تو کہا تیرا باپ. گویا کہ والدہ کا حق اس کی خدمت, اس کے ساتھ نرمی, کہیں اس کے دل کو ٹھیس نہ پہنچا دینا. اس لیے کہ بڑا سخت قسم کا نفسیاتی معاملہ ہوتا ہے. آپ کو معلوم ہے جب بچے تھے ہم تو اپنے والدین کی محبت کا مرکز تھے, ان کی ساری محبت ہم پر مرکوز تھی, ہم بھی ان کی شفقت کو مانتے تھے, محبت کرتے تھے. ہماری شادی ہو گئی, اولاد ہو گئی, تو ہمارا ایک نیا مرکز محبت وجود میں آ گیا. بیوی سے محبت ہے, اولاد سے محبت ہے, اب بوڑھے والدین کے اندر پیاس پیدا ہوئی محبت کی. یہی ہمارے ہاں ساس بہو کا جھگڑا جو ہے اس کی اصل بنیاد نفسیاتی یہ ہے کہ ان کے دلوں میں پیاس ہوتی ہے. اب اگر ان کی دل جوئی کی جائے, ان کو وقت دیا جائے, ان کے پاس بیٹھا جائے, ان کی باتیں سنی جائیں, تب تو ان کو کچھ نہ کچھ جو ہے تسکین ہوتی ہے, ورنہ ایک بڑا احساس محرومی شدید پیدا ہو جاتا ہے والدین کے اندر. یہی وجہ ہے کہ صرف دو چیزیں ہیں جن کا محض دیکھنا تعظیم اور محبت کے ساتھ موجب ثواب ہے, عبادت ہے. خانہ کعبہ کو محض دیکھنا عبادت ہے, بیٹھ کر تعظیمن دیکھتے رہو, طواف بھی نہیں کر رہے, دیکھنا بھی عبادت ہے. اور بوڑھے والدین کو محبت بھری نگاہ سے دیکھنا عبادت ہے. اب یہاں دیکھیے اللہ تعالی کو, جیسے کہ کئی کسی جگہ پر فرمایا گیا, ان اللہ لا یستحی من الحق, سورہ احزاب میں ہے, کہ تمہارا طرز عمل نبی کے لیے تکلیف دیتا لیکن نبی حیا کی وجہ سے تم سے کچھ کہہ نہیں سکتے. تو اللہ کو تو کوئی حیا جو ہے کسی حقیقت کو روک لینے پر آمادہ نہیں کر سکتی.
تو یہاں اللہ صاف فرما رہا اشکر لی والے والدے، پہلا شکر میرا ہے، خالق میں ہوں، والدین کے دل میں شفقت میں نے ڈالی ہے، مقدم شکر میرا ہوگا. والے والدین، مخلوق میں سب سے زیادہ شکر والدین کے لیے، اور یہ قرآن میں پانچ جگہ آیا ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، سورہ بنی اسرائیل، سورہ بقرہ میں ہے، سورہ نساء میں ہے. ان اشکر لی والے والدین الی المصیر، لوٹنا تو میری طرف ہے، میں حساب لے لوں گا کہ تم نے میرا بھی شکر ادا کیا تھا یا نہیں، اور اپنے والدین کا بھی شکر ادا کیا تھا یا نہیں.